سامعین حضرات و معزز شورائے کرام، السلام علیکم. سب سے پہلے آپ تمام حضرات کو ولایت علی ابن ابی طالب کی مبارکباد پیش کرتا ہوں آج کے اس جشن غدیر کی، اور آپ تمام حضرات کی جانب سے آخری امام کی خدمت میں مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور یہاں سے چار نصیب الحق کے ساتھ یہاں کے لیے ہوں ہندوستان کے مایہ ناز اور بہت ہی مستند اور معتبر ناظم، آج پوری دنیا میں بڑی محبتوں کے ساتھ یہ سنا جاتا ہے، نصیب الحق کے ساتھ تشریف لے آئے. یہاں سے آغاز کرتا ہوں استاد محترم جناب گلشن بجلوری صاحب کی موجودگی میں، اجازت سماعت کریں حضرات. تصور رہے کہ یہ بارگاہ ہے امیر المومنین علیہ السلام میں آپ تمام حضرات موجود ہیں، آپ تمام حضرات کی جانب سے چار مصرے سرکار کی تحلیج کی نظر کرتا ہوں. کلیم بھائی خاص طور سے تیری تحلیز پسر خم ہے میرا مولا ولی، تیری دہلیز پسر خم ہے میرا مولا ولی، پل میں پل میں بگڑی ہوئی تقدیریں سنور جائیں گی تیرے مچھلی پانی سے جدا ہوگی تو مر جائے تیرے دے مچھلی پانی سے جدا ہوگی تو مر جائے گی. چار مصرے اور نظر کرتا ہوں، خاص طور سے سماعت کریں حضرات، ایک صلوات پڑھ دیں با آواز بلند. استاد نظر کرتا ہوں، ابھی میں جشن غدیری منانے آیا ہوں، ابھی میں جشن غدیری منانے آیا منافقین کا شجرہ دکھانے آیا ہوں. ابھی استاد دعا چاہتا ہوں، خاص طور سے میرے استاد محترم جناب گلشن بجلوری صاحب بھی موجود ہیں، اور خاص طور سے دعا کے لیے پیش کرتا ہوں مصرے، سماعت کریں حضرات. ابھی میں جشن غدیری منانے آیا ہوں، منافقین کا شجرا دکھانے آیا ہوں،
غدیر خم میں غدیر خم میں زبان نبی میں بولا خدا غدیر خم میں زبان نبی میں بولا خدا علی ولی کو میں مولا بنانے آیا ہوں غدیر خم میں زبان نبی میں بولا خدا غدیر خم میں زبان نبی میں بولا خدا علی ولی کو میں مولا بنانے آیا ہوں علی ولی کو میں مولا مطلع چند شعر پیش کرتا ہوں خاص طور سے مطلع کے لیے استاد سے اصلاح چاہتا ہوں خاص طور سے پیش کرتا ہوں دعا چاہتا ہوں کلیم بھائی خاص طور سے مطلع استاد پیش کرتا ہوں لہو بہائے گی اور مسجد جلائے گی لہو بہائے گی اور مسجد جلائے گی علی سے دشمنی دہشت زدہ بنائے گی علی سے دشمنی دہشت زدہ بنائے گی علی کے نام پا مرنے کا حوصلہ رکھنا علی کے نام پا مرنے کا حوصلہ رکھنا تمہارے سامنے خود موت سر جھکائے گی یا علی مولا سلامت رکھے نعرہ لگانے والوں کو مولا سلامت رکھے تمہارے سامنے خود موت سر جھکائے گی علی سے دشمنی دہشت زدہ بنائے گی خاص طور سے شعراء اکرام کی نظریے شیئر کرتا ہوں گر ہو تو دعا سے دعا دے دیجئے گا بارگاہ مولا ہے پیش کرتا ہوں شعر علی سے دشمنی دہشت زدہ بنائے گی جھلستے صحرا کو سیراب کر کے رکھ دے گی استاد پیش کرتا ہوں جھلستے صحرا کو سیراب کر کے رکھ دے گی جھلستے صحرا کو سیراب کر کے رکھ دے گی سبیل تشنا لبی جب عروج پائے گی سبیل تشنا سبیل تشنا لبی جب عروج پائے گی اور آپ کے مزاج کا شعر آپ کی نظر کرتا ہوں سامعین خاص طور سے دعا چاہتا ہوں پڑھو نماز
کرو حج مگر خیال رہے، پڑھو نماز کرو حج مگر خیال رہے، پڑھو نماز کرو حج مگر خیال رہے، پڑھو نماز کرو حج مگر خیال رہے، بروز حشر ولایت ہی بخشوائے گی۔ یا علی مولا، یا پڑھو نماز کرو حج مگر خیال رہے، بروز حشر ولایت ہی بخش پائے گی، بروز حشر ولایت ہی بخش پائے گی، بروز حشر ولایت ہی بخش پائے گی۔ ایک مطلب دو شعر اور آخر میں پیش کرتا ہوں، اس کے بعد رحمت تمام۔ ایک سلوات اور پڑھ دے مل کر مومنین با آواز بلا۔ آج کے مناسبت سے پیش چھوٹی بہر میں ہے، سماعت کر لیں حضرات، خاص طور سے آپ کے مزاج کا شعر نظر کرتا ہوں۔ مل گیا مل گیا مل گیا مل گیا، خم کے میدان میں وہ رہنما مل گیا، خم کے میدان میں وہ رہنما مل گیا، جو ہمیں جو ہمیں لے کے جائے گا خلد بری، دوستو آج وہ راستہ مل گیا، دوستو آج وہ راستہ مل گیا، حق پہ مرنے کی قوت بھی رکھتے ہیں ہم، ہم کو میسم سے یہ حوصلہ مل گیا، فرق اتنا نصیری میں اور مجھ میں ہے، فرق اتنا نصیری میں اور مجھ میں ہے، مجھ کو مولا اور اس کو خدا مل گیا، مجھ کو مولا اور اس کو خدا مل گیا، اے حسن شوبی طاہر زباں ہو گئی، اے حسن شوبی طاہر زباں ہو گئی، اے حسن شوبی طاہر زباں ہو گئی، مدح مالا کا مجھ کو صلہ مل گیا، مدح مالا کا مجھ